हालेलुया। मसीह यीशु के अजीम बबरकत जलाली और पुरफजल नाम में आप सबको मेरा आज का बहुत बहुत सलाम। और मैं आप सबकी होस्ट अक्सम नवर फ्रॉम इस्लामाबाद वेलकम करती हूँ इल्म इलाही प्रोग्राम में, जो हर हफ्ते हम एक तरतीब के साथ जारी किए हुए हैं और जिसमें हमेशा से स्पीकर हमारे डॉक्टर रशीद गिल होते हैं फ्रॉम कनाडा से। हमारे साथ आज के प्रोग्राम में भी हमारे मददगार पास्टर आमिर फ्रॉम फैसलाबाद, पास्टर तरसीम फ्रॉम लाहौर और पास्टर सैमसन फ्रॉम कराची से। मैं सबको वेलकम और खुश आमदीद कहती हूँ। और मेरे अजीजों, ये जो इल्म इलाही प्रोग्राम है, आप सब जानते हैं कि ये एक बड़ा बाबरकत प्रोग्राम रहा है, जिसमें हम एक रूटीन के साथ यूहन्ना की अंजील को सीख रहे हैं, जिसमें हम आज सबक नंबर 7 को सीखने वाले हैं। तो मैं चाहूंगी कि हम इस प्रोग्राम को बाकायदा स्टार्ट लेने से पहले एक छोटी सी दुआ करें और हमारे दरमियान पास्टर आमिर हैं, वो दुआ करने में रहनुमाई करें। हालेलुया। मेरे अज़ीज़ों, आओ हम सब अपनी आंखों को बंद करें, सरों को झुकाएं। जलाल के बादशाह मसीह में हमारे बाप, हम दिल से शुक्रगुजार हैं कि आपने पूरा वीक हमें हिफाजत से रखा और आज फिर एक बाबरकत मौका अता किया गया कि मिलकर आपके कलाम में से सीखें। इस प्रोग्राम इल्म इलाही आपको जानने के लिए हम सब इकट्ठे होते हैं और बोतेरों के लिए खुदा ये प्रोग्राम जो है वो डोर को ओपन करता है कि आपके कलाम के वेदों को सीखें। शुक्र करते हैं आज के प्रोग्राम के लिए और इस प्रोग्राम को शुरू से लेकर आखिर तक आपके पाक हाथों में देते हैं। मिन्नत करते हैं कि सवालों जो आपके सिलसिला में हमारे साथ रहिएगा, डॉक्टर साहब की मदद और रहनुमाई कीजिएगा, पाक कसरत से गाइड कीजिएगा, ताकि खुदा आज के सवालों जो आपके प्रोग्राम जो है वो ऐसे तरीके से पाया तक मिल तक पहुंचे और हम सब और जितने इसको बाद में सुने, इन सबों के लिए आज का प्रोग्राम बड़े वेदों को खोलने और आपके कलाम को सीखने, समझने, कबूल करने, इस पर अमल करने और दूसरों तक पहुंचाने का बायस ठहरे। मसीह के पाक नाम में आमीन। आमीन आमीन आमीन। थैंक यू पास्टर आमिर, गॉड ब्लेस यू, खुदा आपके साथ हो। सो मेरे अजीजों, जैसा कि मैं बता रही थी कि इसमें आज हम सबक नंबर 7 को सीखने वाले हैं। यूहन्ना की अंजील मेरे साथ आप सब निकाल सकते हैं और उसका जो हवाला है 3 बाब। आज तीसरे बाब में से हम सीखेंगे यूहन्ना की अंजील, उसका तीसरा बाब, उसकी 20 से लेकर तो 36 आयत तक की तलावत आज की जाएगी। सो इसमें से हम खुदावन के पाक कलाम के अहम मुकाशफों को, अहम वेदों को डॉक्टर रशीद गिल के जरिया से जानने की पूरी कोशिश करेंगे। आज का हवाला यूहन्ना की अंजील 3 बाब 19 आयत से 36 आयत तक। और सजा के हुक्म का सबब ये है कि नूर दुनिया में आया है और आदमियों ने तारीकी को नूर से ज्यादा पसंद किया, इसलिए कि उनके काम बुरे थे। क्योंकि जो कोई बदी करता है वो नूर से दुश्मनी रखता है और नूर के पास नहीं आता, ऐसा न हो कि उसके कामों पर मलामत की जाए। मगर जो सच्चाई पर अमल करता है वो नूर के पास आता है, ताकि उसके काम जाहिर हों कि वो खुदा में किए गए हैं। इन बातों के बाद यस्सु और उसके शागिर्द यहूदिया के मुल्क में आए और वो वहां उनके साथ रहकर बपतिस्मा देने लगा। और यूहन्ना भी शालीम के नजदीक एनून में बपतिस्मा देता था, क्योंकि वहां पानी बहुत था और लोग आकर बपतिस्मा लेते थे, क्योंकि यूहन्ना उस वक्त तक कैद में डाला ना गया था। बस यूहन्ना के शागिर्दों की किसी यहूदी के साथ तहारत की बाबत बहस हुई। उन्होंने यूहन्ना के पास आकर कहा, ऐ रबी, जो शख्स यरदन के पार तेरे साथ था, जिसकी तूने गवाही दी है, देख वो बपतिस्मा देता है और सब उसके पास आते हैं। यूहन्ना ने जवाब में कहा, इंसान कुछ नहीं पा सकता जब तक उसको आसमान से न दिया जाए। तुम खुद मेरे गवाह हो कि मैंने कहा मैं मसीह नहीं, मगर उसके आगे भेजा गया हूं। जिसकी दुल्हन है वो दुल्हा है, मगर दुल्हा का दोस्त जो खड़ा हुआ उसकी सुनता है
दुल्हा की आवाज से बहुत खुश होता है। बस मेरी ये खुशी पूरी हो गई, जरूर है कि वो बढ़े और मैं घटूं। जो ऊपर से आता है वो सबसे ऊपर है, जो जमीन से है वो जमीन ही से है और जमीन ही की कहता है। जो आसमान से आता है वो सबसे ऊपर है। जो कुछ उसने देखा और सुना उसी की गवाही देता है, और कोई उसकी गवाही कबूल नहीं करता। जिसने उसकी गवाही कबूल की उसने इस बात पर मोहर कर दी कि खुदा सच्चा है, क्योंकि जिसे खुदा ने भेजा वो खुदा की बातें कहता है। इसलिए कि वो रूह नाप नाप कर नहीं देता। बाप बेटे से मोहब्बत रखता है और उसने सब चीजें उसके हाथ में दे दी हैं। जो बेटे पर ईमान लाता है हमेशा की जिंदगी उसकी है, लेकिन जो बेटे की नहीं मानता जिंदगी को ना देखेगा, बल्कि उस पर खुदा का गजब रहता है। आमीन। कलाम मुकद्दस का पढ़ा जाना, सुना जाना और कबूल किया जाना हम सबके लिए बाइस बरकत हो। खुदावंद का शुक्र हो। आमीन। सो डॉक्टर साहब, वेलकम इल्मे इलाही प्रोग्राम में हमेशा की तरह आप हमारे साथ होते हैं। मैं आपकी बेहद शुक्रगुजारी करती हूँ कि आप कीमती मसरूफियात से वक्त निकालते और हमें इल्मे इलाही प्रोग्राम में हमारे साथ शामिल होते हैं। तो मैं चाहूँगी कि एक सवाल मैं आपसे करना चाहूँगी, क्योंकि ये जो हमने यूहन्ना की अंजील उसका 3 बाब उसकी 20 से लेकर 36 तक की तिलावत की है, इसमें हम कुछ जानना चाहेंगे कि जैसा कि मेरा पहला सवाल है आपसे कि जो कोई बदी करता है वो नूर से दुश्मनी रखता है और नूर के पास नहीं आता। ऐसा क्यों है या इसकी क्या वजाहत है? आप थोड़ा सा इसको हमें बताएं। जितने हमें देख रहे हैं, जितने हमें इल्मे इलाही प्रोग्राम से शलोक टीवी के जरिया से देख रहे हैं, उन तमाम तक ये मालूमात, ये अहम काशफा, ये कलाम का भेद पहुंचना चाहिए। जी वेलकम। जी, सबसे पहले तो आप सबकी खिदमत में मेरा आदाब और तमाम नाजरीन की खिदमत में मेरा आदाब। खुदावंद आप सबको बड़ी बरकत दे और ये मौका मेरे लिए हमेशा बाइस से मसरत होता है कि खुदावंद के पाक कलाम को एक दूसरे से शेयर किया जाए, एक दूसरे से सीखा जाए। जहाँ तक आपके सवाल का ताल्लुक है, आप सभी लोग जानते हैं कि रोशनी और तारीकी के दरमियान हमेशा दुश्मनी रही है, इख्तलाफ रहा है। रोशनी का लफ्ज जो है वो अच्छे कामों के लिए, भलाई के कामों के लिए, बल्कि अगर इसको इस तरह बयान किया जाए कि खुदावंद के कलाम के मुताबिक जिंदगी गुजारने को हम कहते हैं कि फलां शख्स नूर में चल रहा है। कोई भी शख्स जो जिस्मानी ख्वाहिशात के साथ गलत काम करता है, ऐसे काम करता है जिनसे खुदा को नफरत है, तो वो तारीकी के काम। और रोशनी से लोग इसलिए घबराते हैं क्योंकि उसमें जो हमारे गुनाह होते हैं, जो बदियां होती हैं, जो हमारे राज होते हैं, जिसमें शर्मिंदगी शामिल होती है, वो ज़ाहिर हो जाती है। और इसी आयत का जो दूसरा हिस्सा है अगर हम पढ़े तो उसमें बात वाज़ेह हो जाती है, ऐसा ना हो कि उसके कामों पर मलामत की जाए। तो हम तादीब से, मलामत से, एम्बैरसमेंट से बचने के लिए अपनी घिनौनी जिंदगी को छुपाते हैं, और नूर किसी की रायत किए बगैर हर चीज को रोशन कर देता है, वाज़ेह कर देता है। इसलिए रोशनी जो है वो अच्छे किरदार की अलामत है। वो लोग जो अच्छे काम करते हैं उनको कोई खतरा नहीं, वो दिन में चले या रात में चले, उनकी जिंदगी एक खुली किताब की तरह होती है। लेकिन बातिन में उनकी जिंदगी बड़ी घिनौनी होती है। वो बड़े गलत कामों में जो है मशगूल होते हैं।
जब उनकी जिंदगी एक्सपोज होती है तो उनको बड़ी शर्मिंदगी का सामना करना पड़ता है। तो इसलिए लोग जो है वो रोशनी से घबराते हैं, और हम सब के लिए ये सबक है कि हम इस दो रंगी को छोड़कर यक रंगी इख्तियार करें कि खुदावंद यीशु मसीह ने जैसे अहकामात दिए हैं उसके मुताबिक अपनी जिंदगी को गुजारे, क्योंकि खुदा नूर है, बाप नूर है, और जाहिर है उसका बेटा रोशनी का मंबा है। जब हम खुदावंद यीशु मसीह के अहकामात की रोशनी में अपनी जिंदगी गुजारते हैं तो ना तो हमें अपने ज़मीर से शर्मिंदा होना पड़ता है, ना मुआशरे से शर्मिंदा होना पड़ता है, और हमारी जिंदगी में कोई ऐसी बात नहीं होती जो काबिल मलामत हो। तो इसलिए रोशनी और तारीकी का हमेशा से एक बैर रहा है, इनके दरमियान इख्तलाफ रहा है, और जब हम तारीकी की बात करते हैं तो वो अबलीस को, डेविल को, सैटन को रिप्रेजेंट करता है, और हम हर बुरा काम तारीकी में करते हैं कि वो मंजरे आम पर ना आए। इसलिए हमें रोशनी से खौफ आता है, हमारी आंखें चुरा जाती है जब हम सच को जानते। तो मेरे नजदीक ये इसकी तशरीह हो सकती है। जी, थैंक यू डॉक्टर साहब, बहुत खूब आपने इसकी तशरीह की, और खुदावंद आपको और ज़्यादा बरकत दे। इसी तरह कुछ और भी सवालात होते रहेंगे साथ साथ। तो हमें जितने देख रहे हैं शलोक टीवी के ज़रिया से इल्म इलाही प्रोग्राम को देख रहे हैं, तो मैं चाहूँगी कि आप इस जो प्रोग्राम स्टार्ट हुआ है इल्म इलाही प्रोग्राम, इसको बाकायदगी से देखें ताकि आपको एक तरतीब से एक सिलसिलावार आपको इसकी जो स्टडी है वो मिल सके। तो आज भी प्रोग्राम बहुत बाबरकत रहने वाला है। तो मैं चाहूँगी कि हमारे दरमियान पास्टर सैमसन है, अगर वो डॉक्टर साहब से कोई सवाल पूछना चाहते हैं या उनके माइंड में कोई सवाल है तो वो ज़रूर उनसे बात कर सकते हैं। जी पास्टर सैमसन जी, वेलकम। यीशु मसीह के नाम में आप सबों की सलामती हो, और डॉक्टर साहब आपको भी तहे दिल से मैं सलाम अर्ज करता हूँ। थैंक यू वेरी मच भाई साहब, बड़ी खुशी हुई है कि आप हमारे दरमियान मौजूद हैं, और फरमाएं जो भी आपके जहन में सवाल है। मेरे जहन में डॉक्टर साहब ये सवाल था जो तीसरे बाब की हम स्टडी कर रहे हैं, इस पे 27वीं आयत में यूं लिखा है कि यूहन्ना ने जवाब में कहा कि इंसान कुछ नहीं पा सकता जब तक उसको आसमान से ना दिया जाए। जी, तो इस क्वेश्चन की जो वजाहत आप डॉक्टर साहब करें ताकि हम इन चीजों को समझ सकें। भाई साहब आपने बहुत अच्छा सवाल किया है। दरअसल बात यह है कि इंसान जस्तजू तो करता है, कोशिश करता है कि वो हर चीज का इल्म हासिल कर सके और हर अच्छी चीज जो है उसको हासिल कर सके। जैसे कि मैं ये चाहता हूं कि जितनी मैं तरक्की कर सकता हूं मुझे ज़रूर कर लेनी चाहिए, जितनी दौलत मैं इकट्ठी कर सकता हूं मैं ज़रूर कर लूं, जो मेरे अच्छे अच्छे वसाइल हैं उनसे मैं फ़ायदा उठा सकता हूं, अच्छी गाड़ी रख सकता हूं, अच्छा घर ले सकता हूं, जो भी दुनियावी चीज़ है। और उससे भी एक उत्तम ख्वाहिश होती है कि मेरी चीज़ दूसरों से कहीं बेहतर होनी चाहिए, बल्कि बहुत बेहतर होनी चाहिए। ये इंसानी जज्बात हैं और ये हम में होते हैं। हम इसको सप्रेस कर लेते हैं, दबा लेते हैं या हासिल नहीं कर सकते, तो वो एक अलहदा और जुदागाना बहस है। लेकिन एक नॉर्मल शख्स के ये जज्बात जरूर होते हैं। तो इसमें ये बात कही गई है कि जब तक किसी भी चीज में खुदावंद की मर्जी ना हो, तो अगर हम दाऊद के ज़बूर का मुताला करें तो उसमें एक है कि अगर यहोवा ना घर को बनाए तो तेरी मेहनत अकारत जाए।
تو اس آیت کو اگر ہم ذہن میں رکھیں تو ہر چیز جو ہمیں ملتی ہے وہ خداوند کی طرف سے ملتی ہے. جب ہم آسمان کی بات کرتے ہیں تو آسمان ایک استعارہ ہے خداوند کی ذات کا، کیونکہ وہ آسمان پر رہتا ہے. اب دیکھا جائے تو جو کچھ بھی آسمان سے لوگوں کو ملتا ہے وہ خدا کی طرف سے ملتا ہے، لیکن اس میں بدی شامل نہیں ہوتی، اس میں برائی شامل نہیں ہوتی. ہر اچھا توڑا جو ہے وہ ہمیں خداوند کی طرف سے ملتا ہے، اور وہ اس لیے ملتا ہے کہ کلیسیا کی ترقی ہو، ہم اس توڑے کے ذریعے اپنے بہن بھائیوں کی خدمت کر سکیں، چرچ میں خدمت کر سکیں، دوسروں کے کام آ سکیں. اور اس کا مطلب یہ ہے کہ جب خداوند کو کوئی چیز منظور نہ ہو، اس کی مرضی شامل نہ ہو، تب تک ہماری تمام تر کوشش بے سود ہے، لا حاصل ہے. ہم کچھ نہیں حاصل کر سکتے جب تک کہ ہمیں خدا کی مرضی کے مطابق نہ دیا جائے. جب اس کی مرضی ہوتی ہے تو ہمیں نہیں پتا چلتا کہ ہمارے جو کل تک دشمن ہوتے ہیں، بدترین دشمن ہوتے ہیں، وہ ایک دم ہمارے دوست بن جاتے ہیں. جو راستے بند ہوتے ہیں جن کے متعلق جن سے ہم مایوس ہو چکے ہوتے ہیں، وہ اچانک کھل جاتے ہیں، یا کوئی شخص ہمیں ایسا مل جاتا ہے جو مددگار ثابت ہوتا ہے. تو یہ خداوند ذرائع پیدا کرتا ہے. ہمارے پاس ایسی کوئی بات نہیں ہوتی، کوئی ایسی خوبی نہیں ہوتی، کوئی ایسی اہلیت نہیں ہوتی، بس خداوند کا پیار ہوتا ہے اور اس کا مقررہ وقت ہوتا ہے، اور اس کی پاک مرضی ہوتی ہے کہ اس شخص کو میں نے یہ توڑا دینا ہے اور اتنا دینا ہے. وہ سب کچھ دینے پر قادر ہے. اور میں اکثر اس کی مثال دیتا ہوں، جب گاڑیاں مینوفیکچر ہوتی ہیں تو آپ نے دیکھا ہوگا کہ اس میں ایک سپیڈو میٹر ہوتا ہے. سپیڈو میٹر میں یہ لکھا ہوتا ہے کہ یہ گاڑی 200 کلومیٹر پر آور کی سپیڈ پر چل سکتی ہے، اس سے زیادہ نہیں. اگر اس کو زیادہ چلائیں گے تو یہ برسٹ ہو جائے گی. خداوند نے چونکہ ہمیں بنایا ہے، وہ ہماری سرشت سے واقف ہے، وہ ہمارے ہاضمے کو جانتا ہے، وہ ہماری برداشت کو جانتا ہے، وہ جانتا ہے کہ ہم کتنی رقم کو یا کس کیپیسٹی تک اختیار کو اچھے طریقے تک استعمال کر سکتے ہیں. ہو سکتا ہے کہ میرے پاس بہت سارا پیسہ آ جائے، میں 2-4 قتل کر دوں. یہ ہمیں نہیں پتا. ہمیں اس چیز کا پتا ہے کہ ہمارے پاس پیسہ آنا چاہیے، لیکن اکثر اوقات جو پیسے کا غلط تصرف ہے وہ ہمیں جرائم کی طرف لے جاتا ہے. اور خداوند جانتا ہے کہ ہماری کتنی کیپیسٹی ہے. جیسے میں نے سپیڈ کی مثال دی، خداوند کو پتا ہے کہ ہم کتنا اس کو ٹالریٹ کر سکتے ہیں، کتنا ہم اس کو جائز طریقے سے ہضم کر سکتے ہیں، کیونکہ ہماری تو خواہش ہے کہ ہمیں سب کچھ اختیار بھی ملے، پیسہ بھی ملے. لیکن جو بات خداوند جانتا ہے وہ ہم سے پوشیدہ ہے، کیونکہ وہ ہمارے مزاج سے واقف ہے. اس نے ہمیں بنایا ہے، وہ جانتا ہے کہ اگر اس کو اتنا پیسہ مل گیا تو یہ ہضم نہیں کر پائے گا، یہ مجھے بھی بھول جائے گا، کلام کو بھی بھول جائے گا، چرچ کو بھی بھول جائے گا، اور ہو سکتا ہے وائف کو بھی بھول جائے. تو یہ اس کے لیے اتنا ہی کافی ہے کہ یہ آسانی کے ساتھ اپنی گزر بسر کرتا رہے. ویسے میں ایک آپ کو بات بتانا چاہتا ہوں، اس کا اس بات سے ڈائریکٹ کوئی تعلق نہیں، لیکن انڈائریکٹلی آپ کے پاکستان میں اور یہاں بھی جب ہماری بطور پادری
رجسٹریشن ہوتی ہے, ہمارا آرڈینیشن ہوتا ہے, تو ہمارا ایک سپروائزر ہوتا ہے جو ہم سے عمر میں, تجربے میں سینئر ہوتا ہے. تو میرے بھی سینئر موجود ہیں, تو وہ اس لیے رکھے جاتے ہیں کہ ذاتی زندگی میں اگر کوئی پادری صاحبان کو پرابلم ہوتا ہے تو پادری سے تو لوگ سوال پوچھتے ہیں. اب پادری پبلک سے سوال تو نہیں جواب تو نہیں پوچھ سکتا سوال کا. تو اس شرمندگی سے بچنے کے لیے انہوں نے اہتمام کیا ہے کہ ان سے سینئر ایک آدمی کو رکھتے ہیں جو سپروائزر ہوتا ہے. کوئی ذاتی زندگی کا پرابلم ہوتا ہے جو کہ امبیرسمنٹ کا باعث ہوتا ہے دوسروں سے پوچھنے کے لیے, تو ہم ان کے پاس جاتے ہیں اور ان سے بات کرتے ہیں, کاؤنسلنگ کرتے ہیں, تو وہ ہمیں جواب دیتے ہیں. تو میرے ذہن میں یہ بات ہمیشہ رہتی تھی کہ خدا نے روز ہی کی روٹی کا کیوں کہا ہے کہ روز کی روٹی جو ہے تمہیں ملے گی. تو وہ پادری صاحب تھوڑا سا مسکرائے اور کہنے لگے کہ یہ اس لیے کہ ہم خدا کو بھول نہ جائیں, ہم اس کی رفاقت میں رہیں. وہ دینے کو ایک ہی دن میں ساری عمر کا دے سکتا ہے, لیکن وہ یہ چاہتا ہے کہ ہم بچوں کی طرح اس سے مانگے اور وہ باپ کی طرح ہمیں سرفراز کرے, ہماری رفاقت رہے, ہمارا پیار بڑھے اور رشتہ جو ہے وہ قائم رہے. اور وہ چاہتا ہے کہ ہمارا ایمان ہر روز بڑھتا جائے. تو اس لیے کچھ چیزیں جو ہے وہ خداوند کی طرف سے کچھ نہیں بلکہ ساری چیزیں اسی کی طرف سے ہوتی ہیں, وہی سرفراز کرتا ہے اور اس کا ایک مقصد ہوتا ہے. میرا خیال ہے کہ میں نے آپ کے سوال کا جواب اپنی استطاعت کے مطابق دیا ہے. جی ڈاکٹر صاحب, بہت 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 تھینکس لاڈ. میں خدا کا شکر کرتا ہوں کہ بڑے اچھے طریقے سے آپ نے اس سوال کی جو وضاحت کی ہے کہ انسان کو زیادہ پیسہ مل جائے اس کی جستجو کے وسیلہ سے, حاصل کرنے کے وسیلہ سے وہ خدا کو بھی بھول جاتا ہے, اور ہو سکتا اپنی بیوی کو, اپنے گھر کو, یا اپنے میل ملاپ والوں کو بھول جائے اور غلط راستے پہ نکل پڑے. تو خدا نے بڑی اچھی بات آخر میں کی کہ روز کی روٹی کہ خدا کے تابع ہیں اور ہم اس سے مانگے روز بچوں کی طرح, اور وہ یقیناً فکر کرتا ہماری, وہ ہر روز ہماری فکر کرتا اور آسمان سے ہماری ضروریات ذرا ذرا مطلب ہمارا پورا کرنا جانتا اور کرنا چاہتا ہے. پریز دا لارڈ. اس کوسچن کے لیے بہت بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب. آج نئے طریقے سے میں نے کلام کو سیکھا, بڑی برکت پائی ہے. گاڈ بلیس. ہاں جی, بس جاتے جاتے صرف ایک ہی بات کرنا چاہتا ہوں کہ متی رسول کی انجیل اور اس کا 6واں باب اور اس کی 33ویں آیت, اس میں یہ لکھا ہے کہ فرسٹ سیک دی کنگڈم آف گاڈ اینڈ ہز رائچیسنیس, آل تھنگس شیل بی ایڈڈ آن ٹو یو, کہ پہلے آسمان کی بادشاہی اور اس کی راست بازی کی تلاش کرو, باقی تمام چیزیں تمہیں انعام میں مل جائیں گی. تو یہ ایک ترتیب ہے جو خداوند نے ہمارے لیے, خداوند یسوع مسیح نے قائم کی ہے. انہوں نے یہ نہیں کہا کہ پہلے جاب ڈھونڈو, پہلے انجینئر بنو, پہلے کوئی کمپنی خریدو, پھر میرے شاگرد بنو. نا, اس نے کہا ہے کہ پہلے خدا کی بادشاہی اور اس کی راست بازی, اپنی راست بازی نہیں. تو یہ ایک ترتیب ہے, ایک پرنسپل ہے. جب ہم اس کو فالو کرتے ہیں تو خداوند ہمیں سرفراز کرتا ہے. پریز دی لارڈ. آمین. گاڈ بلیس یو. خداوند آپ کو بہت برکت دے. آمین. آمین. تھینک یو پاسٹر سیمسن جی, آپ نے سوال پوچھا اور آپ کو اس کا آنسر مل گیا. گاڈ بلیس یو. ڈاکٹر صاحب, ہمارے ساتھ اور بھی ہمارے گیسٹ اسپیکر ہیں, ہمارے پروگرام میں شامل ہیں. وہ بھی میں چاہوں گی کہ اگر وہ بھی آپ سے کچھ سوال, کوئی آپ سے بات پوچھنا چاہتے ہیں تو موقع ان کے پاس.
جی MC کی مسیح میں آپ کے سلامتی. ڈاکٹر صاحب میں آپ کی توجہ آج کا حوالہ جو ہم نے پڑھا ہے اس کی 28ویں آیت کی طرف آپ کی توجہ دلانا چاہتا ہوں. خدا کے کلام میں یوں لکھا ہے تم خود میرے گواہ ہو کہ میں نے کہا میں مسیح نہیں مگر اس کے آگے بھیجا گیا ہوں. پھر 30ویں آیت میں لکھا ہے ضرور ہے کہ وہ بڑے اور میں گھٹوں. ڈاکٹر صاحب اس حوالے میں ہم دیکھتے ہیں کہ یوحنا جو ہے وہ اپنے آپ کو جو ہے وہ خود کو جو ہے وہ اہم نہیں سمجھ رہے. تو آپ میں چاہوں گا کہ آپ اس پر بھی تھوڑی سی روشنی ڈالیں کہ ایسا کیوں ہے کہ یوحنا کی خدمت کو دیکھتے ہیں بڑی اہم خدمت ہے لیکن یہاں پر یوحنا اپنے آپ کو جو ہے وہ اتنا اہم جو ہے وہ شو نہیں کر رہے. ہاں جی خداوند کے نام کی تعریف ہو. آپ نے بہت ہی اچھا سوال پوچھا ہے اور میری یہ جو آیت نمبر 30 ہے ضرور ہے کہ وہ بڑھے اور میں گھٹوں. یہ میری پسندیدہ آیت ہے اور میں سمجھتا ہوں کہ ہر ایک مبشرہ اور مبشر کی زندگی کا ماٹو یہی ہونا چاہیے کہ وہ بڑھے اور ہم گھٹیں. دراصل اگر ہم اس آیت کو تھوڑی سی دیر کے لیے اپنے ذہن میں رکھیں یا پیش نظر رکھیں تو ہمیں یہ حقیقت واضح ہو جاتی ہے کہ یوحنا کا دنیا میں آنا، اس کا منسٹری کو شروع کرنا، توبہ کا بپتسمہ دینا، یہ ایک خاص مقصد کے لیے تھا. وہ مقصد کیا تھا کہ خداوند کو توبہ کی طرف لوگوں کو توبہ کی طرف مائل کیا جائے. اور توبہ کا کانسیپٹ ہم نے پہلے بھی ڈسکس کیا ہے کہ یہ آج سے نہیں، پرانے عہد نامے میں بھی اس کے ٹریسز ملتے. ہمیشہ یہ کہا گیا ہے کہ توبہ کریں. توبہ سے مطلب ہے کہ اپنے برے کاموں سے جو ہے ان کو ترک کر کے تو جو خداوند کے احکامات ہیں ان کی پیروی کی جائے. تو یوحنا جو ہے اسی چیز کو جو ہے وہ لے کر آگے چلتا ہے. لیکن دوسرا اہم مقصد یوحنا کی منسٹری کا یہ تھا کہ وہ خداوند یسوع مسیح کو لوگوں سے متعارف کروا سکے بطور مسیحا، بطور برہ، اور یہ بتا سکے کہ بنی اسرائیل قوم جس کی منتظر ہے یہ وہی ہے. اور اگر میں اپنے آپ کو ریپیٹ نہ کروں تو آپ کو یاد ہوگا کہ اس کو پاک روح کی طرف سے یہ ہدایت کی گئی تھی یوحنا کو کہ جس کے سر پر پاک روح کبوتر کی مانند جو ہے وہ بیٹھ جائے وہی خدا کا بیٹا ہے. یہ ایک نشانی تھی اور یہ اعزاز، یہ شرف جو تھا یہ یوحنا کو دیا گیا تھا کہ وہ خداوند یسوع مسیح کو پہلی بات یہ ہے کہ آئیڈینٹیفائی کرے، دوسری بات یہ ہے کہ لوگوں کو بتائے، اور تیسری بات یہ ہے کہ اس کے لیے معاون ثابت ہو، ٹو اسسٹ ہم. تو جب ہم اسسٹ کرنے کی بات کرتے ہیں تو یہ سبارڈینیشن ہوتی ہے. سبارڈینیشن، آپ دوسرے کی مدد کرتے ہیں. یوحنا کا وجود، اس کی منسٹری کا مقصد ہی خداوند یسوع مسیح کو متعارف کرانا اور اس کی خدمت میں اس کا معاون اور مددگار ثابت ہونا ہے. اس کا یہ مطلب نہیں کہ چونکہ وہ 6 مہینے میں عمر میں بڑا تھا خداوند یسوع مسیح سے، اور آپ کو پتہ ہے کہ یہ کزنز تھے آپس میں، لیکن وہ خدمت میں یا جو خداوند نے توڑا دیا تھا یا جو ذمہ داری خداوند یسوع مسیح کے ذمہ لگائی گئی تھی اس سے وہ کم حیثیت رکھتا، اس میں کم حیثیت رکھتا تھا. وہ اس لیے کہ یوحنا
ज़करिया का बेटा था और खुदावंद यीशु मसीह आसमानी बाप का बेटा था। और आपको पता है कि खुदावंद यीशु मसीह ने अक्सर अपना लक़ब इब्ने आदम भी इस्तेमाल किया है। तो कहने का मेरा मतलब ये है कि चूंकि यूहन्ना को इस बात का पता था कि मैं एक इंसान के तौर पर पैदा हुआ हूं, खुदावंद यीशु मसीह जो बासूरत इंसान तो पैदा हुआ है लेकिन वो पाक रूह की तहरीक से पैदा हुआ है। अब दोनों ही आप देखें कि पाक रूह का दोनों की के जन्म में दखल है, लेकिन फर्क है क्योंकि वो ज़करिया और उसकी वाइफ के मलाप से पैदा हुआ है, लेकिन खुदावंद यीशु मसीह की पैदाइश जो है वो खालिस्तन पाक रूह की हदायत के मुताबिक। तो पाक रूह तो यूहन्ना के साथ भी था, लेकिन वो शख्स जो पैदा ही पाक रूह की तहरीक से हुआ तो वो अफजल तो होगा। तो वो दूसरे लोग जो हैं वो उसको चढ़ाते हैं, उकसाते हैं कि वो किसी तरह अपने आप को अफजल साबित करे, लेकिन उसके दिल में ये एहसास मौजूद है कि खुदावंद नहीं चाहता कि मैं अपने आप को खुदावंद यीशु मसीह से बेहतर साबित करूं या अच्छा साबित करूं, क्योंकि ये मेरा मैंडेट नहीं है। वो अपने मैंडेट में रहते हुए भी ये बयान करता है और जवाब देता है। इसके अलावा जो मैं बात बताना चाहता हूं कि हम लोग जो मसीह में तरक्की करना चाहते हैं, आगे बढ़ना चाहते हैं, उनके लिए ये एक असूल है। जब हम अपने आप को पस्त करते हैं तो खुदा हमें सरफराज करता है। जब हम अपने आप को बढ़ाने की कोशिश करते हैं तो ना सिर्फ बुलंदी से गिर जाते हैं बल्कि खुदा की नजर से भी गिर जाते हैं। और ये असूल यूहन्ना ने बड़े अच्छे तरीके से सीखा था, और मैं समझता हूं कि इसमें हम सब के लिए भी एक सबक है कि हमें तरक्की करने के लिए कोशिश तो जरूर करनी चाहिए, लेकिन खुदा यीशु मसीह हमारे रोल मॉडल हैं। फिलिपियों के खत में उसका 2 बाब और उसकी 5 आयत से अगर हम पढ़ें तो खुदावंद यीशु मसीह के बारे में लिखा है कि उसने अपने आप को पस्त कर दिया, और खुदावंद यीशु मसीह ने हमारे लिए एक मिसाल छोड़ी है कि अगर हम खुदा की नज़र में, बाप की नज़र में मकबूल होना चाहते हैं तो हमें अपने आप को हकीर करना है, अपने आप को फरोतन करना है, आजिज करना है। और इस बात को यूहन्ना ने जो है बहुत अच्छे तरीके से सीखा, और वो कोशिश नहीं करता कि वो अपने मैंडेट से बाहर जाए। मैं यहाँ पे ऐसे ही चलते चलते जिक्र करना चाहता हूँ कि हम खिदमत में होते हुए वो काम, वो इख्तियार जो हमें हासिल नहीं होता, हम दूसरे के ज़ोम में कर गुजरते हैं। जो मनाद होते हैं वो पादरी साहबान का दर्जा हासिल कर लेते हैं, अज़ खुद ही इख्तियार हासिल कर लेते हैं, वो नकाब भी पढ़ा देते हैं, वो फ्यूनरल भी कर देते हैं, वो चर्च की दूसरे जो सैक्रामेंट्स हैं उनको पादरी साहब के बिहाफ पे कर देते हैं, और पादरी साहब को कोई पता नहीं होता। बेशक ये सारे जो हैं चर्च के काम हैं, करने चाहिए, लेकिन जो आदमी का मैंडेट है, जो उसका इख्तियार है, जो जिम्मेदारी है, उसी को ही उसको निभाना चाहिए। तो ये चीज जो है ये हमारी सोसाइटी में लैक करती है, इसकी कमी है। हम एक दूसरे के
اختیار کو بغیر پوچھے ہوئے استعمال کرتے ہیں، اپنی ٹور بنانے کی کوشش میں ہمیشہ رہتے ہیں. لیکن یوحنا ایسا نہیں کرتا، اور یہ ہمارے لیے سب کے لیے سبق ہے کہ ہمیں چرچ میں بھی ایک اچھا کام کرتے ہیں اس کے لیے بھی پہلے اجازت لینی ہے اپنے بڑے سے کہ سر میں ایسا کر سکتا ہوں، مجھے اجازت ہے. اگر وہ متفق ہوں تو پھر آپ اس کام کو ضرور کریں، شوق سے کریں. لیکن از خود اپنی ٹور بنانے کے لیے، اپنے آپ کو خود ہی اہمیت دینے کے لیے ہم جو ہے اکثر اپنی تعریف کے خود ہی پل باندھتے رہتے ہیں. کوئی ہمیں جو ہے وہ اہمیت نہیں دیتا، کوئی ہماری تعریف نہیں کرتا، اور شاید یہی ایک احساس ہوتا ہے کہ ہم اپنے آپ کو بہت بڑا ثابت کرنا چاہتے ہیں. یہ خدا ان کی نظر میں بری بات ہے، اور ہمیں اس چیز سے اجتناب کرنا چاہیے. خدا آپ کو برکت دے. آمین. تھینک یو ڈاکٹر صاحب، بہت خوب آپ نے اس کو بڑے اچھے سے بیان کیا ہے. میرا ایمان ہے کہ جتنے ہمیں دیکھ رہے ہیں، جتنے ہمیں سن پا رہے ہیں شلوک ٹی وی کے ذریعہ سے، یوٹیوب کے ذریعہ سے، فیس بک کے ذریعہ سے، جیسے بھی فیسلٹی سے وہ ہمیں دیکھ رہے ہیں، ہمیں سن پا رہے ہیں، آج کے الہی پروگرام سے وہ بہت برکت پا رہے ہیں. اور اسی طرح سوال جواب کا یہ سلسلہ جاری رکھتے ہوئے ہمارے ساتھ ایک اور گیسٹ ہے، اگر ان کا بھی کوئی سوال ہے، اگر ان کی بھی کوئی بات ہے تو وہ بھی ڈاکٹر صاحب سے کر سکتے ہیں. جی تھینک یو سسٹر جی، خداوند آپ کو برکت دے. اور ڈاکٹر صاحب آپ کا بھی بہت بہت شکریہ، کیونکہ آپ کے ذریعے سے ہم کلام کی گہری باتوں کو سیکھ رہے ہیں. اور میں آپ کا دھیان مبذول کروانا چاہوں گا. آج جو ہم حوالہ پڑھ رہے ہیں یوحنا کی انجیل 3 باب، تو اس کی 35 آیت کی طرف، جس میں کچھ یوں لکھا ہے کہ باپ بیٹے سے محبت رکھتا ہے اور اس نے سب چیزیں اس کے ہاتھ میں دے دی ہیں. سر میں یہ چاہ رہا ہوں کہ اس آیت کی ذرا وضاحت کر دیں تاکہ ہم سب جو ہے اس کو بہتر طور پر سمجھ سکیں. بھائی صاحب بہت بہت شکریہ، آپ نے یہ سوال پوچھا. بات یہ ہے کہ جو مسیحی لوگ ہیں ان کا ایمان یہ ہے کہ کلمہ مجسم ہوا، اور ہم نے پچھلے اسباق میں اس کا مطالعہ بھی کیا تھا کہ خداوند یسوع مسیح کلمے کی شکل میں اس دنیا میں آئے. انہوں نے جسم لیا، لیکن وہ باپ کے پاس ایک کلمے کی شکل میں موجود تھے. ان کے توسط سے، ان کے ذریعے تمام عالم، تمام چیزیں جو ہیں وہ پیدا ہوئیں، اور وہ خداوند کا، باپ کا اکلوتا بیٹا ہے، اور دنیا کا کل اختیار جو ہے باپ نے بیٹے کو دے دیا ہے. تو جو بھی ہمیں مانگنا ہے، جو بھی ہم چاہتے ہیں کہ خدا ہمارے لیے کرے، ہم خداوند یسوع مسیح کے توسط سے، اس کے ذریعے سے مانگتے ہیں تو وہ ہمیں مل جاتا ہے. یہ مسیحی ایمان کا بنیادی اصول ہے. اور چونکہ ساری چیزیں، سارا اختیار، چاہے وہ آسمان کی ہوں یا زمین کی ہوں، وہ خداوند یسوع مسیح کے اختیار میں ہے. حتیٰ کہ زندگی اور موت، سارا کچھ جو ہے، یا جب سے غیر اقوام بھی یہ سمجھتی ہیں کہ جب قیامت ہوگی تو سب سے پہلے خداوند یسوع مسیح کی آمد ہوگی، اور وہ جو ہے تمام لوگوں کا حساب لیں گے. تو یہ ایک اختیار کی بات ہے. تو بیٹے اور باپ میں کوئی فرق نہیں ہے. یوحنا کی انجیل ہی میں مرقوم ہے کہ جس نے مجھے دیکھا اس نے باپ کو دیکھا، اور دونوں کا اختیار جو ہے وہ ایک جیسا ہے. اور جو کچھ ہم مانگتے ہیں یسوع مسیح کے ذریعے سے، اس کے بیٹے کے توسط سے، وہ ہمیں اس لیے مل جاتا ہے کہ جب باپ بیٹے کے خون کو دیکھتا ہے کہ اس نے ہمارے گناہوں کی قربانی ادا کر دی ہے،
تو وہ گناہ سے اور ہم سے، ہماری غلاظت سے صرف نظر کر دیتا ہے، اس کو اگنور کر دیتا ہے، ہمیں معاف کر دیتا ہے. اور یہی ایک وجہ ہے کہ اس کی وجہ سے ہمارا باپ کے ساتھ ملاپ ہو چکا ہے. تو ہم خدا کی بادشاہی میں جو ہے اس کے ذریعے داخل ہو چکے ہیں، اور جو کچھ باپ کا ہے وہ بیٹے کا ہے، اور جو بیٹے کا ہے ہم اس کے ہم شریک ہیں. یہ لفظ تھوڑا سا جو ہے قابل ذکر اور قابل غور ہے کہ جو بیٹے کا ہے اس بیٹے کا کیا ہے جو باپ کا ہے. تو دوسرے لفظوں میں یہ ہے کہ جو بیٹے کا ہے اس نے ہمیں وہ سارا دینے کا وعدہ کیا ہے، یعنی ہم اب غریب نہیں رہے. خدا کی بادشاہی میں ہمارا جو رول ہے وہ غلام کا سا نہیں ہے. خداوند یسوع مسیح نے ہمیں بھائی کہہ کر پکارا ہے. تو وی آر دی کو partaker of his inheritance in the kingdom of God. تو خداوند نے یہ ہمیں اعزاز دیا ہے کہ اس نے اپنے بیٹے کے ذریعے ہمیں بیٹے اور بیٹیاں بنا لیا ہے، اور جو بھی اس کی وراثت ہے ہم اس میں اس کے برابر کے شریک ہیں. اور اس لیے یہاں پر یوحنا یہ کہتا ہے کہ اس نے ساری چیزیں جو ہے سارا اختیار بیٹے کو دے دیا ہے، اور جب بیٹے کے پاس ہے تو ہم بھی اس میں اپنا حصہ رکھتے ہیں، اور ہماری بھی ایک اہمیت ہے. اور وہ لوگ جو خدا کی نظر میں کوئی اہمیت نہیں رکھتے تھے کیونکہ وہ گناہ گار تھے، خدا ان سے ملنا نہیں چاہتا تھا، اب وہ خداوند یسوع مسیح کی وجہ سے خدا کے بیٹے بن چکے ہیں، اور اب ہمارا باپ سے ریلیشن جو ہے وہ زیادہ پختہ اور مضبوط ہو چکا ہے، اور جو باپ کا ہے وہ بیٹے کا ہے، اور جو بیٹے کا ہے وہ ہمارا ہے. اس کو ایسے سمجھنا چاہیے، اور یہ خداوند کی محبت کا اظہار ہے کہ ہم اب غیر نہیں رہے. اب ہم ایسے لوگ نہیں رہے جن سے خداوند واقف نہیں، بلکہ ہمارا اس سے رشتہ جو ٹوٹ چکا تھا استوار ہو چکا ہے، پھر سے بحال ہو چکا ہے. جی تھینک یو ڈاکٹر صاحب، خداوند آپ کو بڑی برکت دے اور خداوند آپ کے ساتھ ہو. اور بہت شکریہ اس ٹیچنگ کے حوالے سے جو آج ہم نے سیکھا ہے، جو اس سوال کے تعلق سے، تو میں وہ بھی شیئر کرنا چاہوں گا کہ خداوند کے کلام میں یوحنا رسول کی ہی انجیل میں خداوند کا کلام یہ فرماتا ہے کہ سب چیزیں اس کے وسیلہ سے پیدا ہوئیں، اور جو کچھ پیدا ہوا ہے اس میں سے کوئی چیز بھی اس کے بغیر پیدا نہیں ہوئی. یہ اس آیت کو ہم نے اس آپ کے جواب میں جو ہے وہ ضرور دیکھا ہے کہ خداوند جو ہے اس نے ہمیں کم تر نہیں بلکہ افضل بنایا ہے، وہ اس طرح سے کیونکہ بیٹے کے ذریعے سے اس نے ہمیں چن لیا ہے. تھینک یو ڈاکٹر صاحب، خداوند آپ کو برکت دے. آمین. تھینک یو پاسٹر تسیم جی، خداوند آپ کو بھی برکت دے. اور ڈاکٹر صاحب ایک لاسٹ کویسچن میں پوچھنا چاہوں گی اس سے پہلے کہ ہمارا پروگرام کا ٹائم ختم ہو. میں پوچھنا چاہوں گی کہ جو بیٹے پر ایمان لاتا ہے ہمیشہ کی زندگی اس کی ہے، لیکن جو بیٹے کی نہیں مانتا یا بیٹے پر ایمان نہیں لاتا زندگی کو نہ دیکھے گا بلکہ اس پر خدا کا غضب رہتا ہے. میں آپ سے پوچھنا چاہوں گی کہ ایک تو اس کی وضاحت کریں، اور وہ کون سی ایسی زندگی ہے جو وہ نہیں دیکھ سکتا، یا وہ ایسا کون سا غضب ہے جو ان پر رہتا ہے جو بیٹے کو نہیں مانتا. سب سے پہلے تو میں یہ بات جو ہے وہ بیان کرنا چاہتا ہوں کہ مسیحی ایمان دوسرے عقائد سے اس لیے مختلف ہے کہ ہمارا ایمان ہے کہ خداوند یسوع مسیح خدا کا بیٹا ہے،
اور جو کچھ ہم اس کے ذریعے خداوند سے مانگتے ہیں خداوند وہ ہمیں عطا کرتا ہے. مجھے ایک مرتبہ کسی ٹیلی ویژن کی چینل پر موضوع کیا گیا، بہت برسوں کی بات ہے، جس میں ہم مختلف عقائد لوگ شامل تھے. تو اس میں میرے ساتھ مسلم عقیدے سے تعلق رکھنے والے لوگ تھے، پھر سکھ تھے، ہندو تھے، اور جو مسیحیت کو ریپریزنٹ کرنے والا میں تھا. تو انہوں نے مجھے یہ کہا کہ آپ کے ہاں جو ہے وہ اجارہ داری ہے، کہ جو مسیح کو نہیں مانتا وہ ہمیشہ کی زندگی حاصل نہیں کر سکتا. کیوں دوسرا جو ہے وہ نہیں مان سکتا، اس کو کیوں برکتیں نہیں مل سکتی؟ بات اجارہ داری کی نہیں ہے، بات اصول کی ہے کہ جب میں کسی خدا کے بندے کی بات کو نہیں مانتا، اس پر ایمان نہیں لاتا، تو میں کس تعلیم کو ریپریزنٹ کرتا ہوں؟ جب ہم خداوند یسوع مسیح پر ایمان لاتے ہیں تو ہماری باپ سے رسائی ہو جاتی ہے. جب ہم اس پر ایمان ہی لاتے تو باپ سے ہماری رسائی نہیں ہوتی. اب جب جو مین سوئچ ہے اس کو ہی بند کر دیا جائے تو لائٹ کہاں سے آئے گی؟ اگر گریڈ اسٹیشن سے ہی کام نہیں ہو رہا، یا وہاں پہ بجلی بند ہے، یا کسی وجہ سے فنی خرابی کی وجہ سے کرنٹ فلو نہیں ہو رہا، تو آپ کے گھر میں بلب کیسے روشن ہوگا؟ بات یہ ہے کہ جب ہم خداوند یسوع مسیح کو اپنا نجات دہندہ ہی تسلیم نہیں کرتے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم خدا کی روح کو ملول کرتے ہیں، ہم اس کے بتائے ہوئے اصولوں کی مخالفت کرتے. تو زندہ تو ہم رہیں گے، کیونکہ نیک و بد وہ دونوں پر اپنا سورج چمکاتا ہے، اور اس نے وقت مقرر کیا ہے جب وہ حساب کرے گا. تب تک نیک و بد جو ہے وہ ایک ساتھ جیتے رہیں گے، اس دنیا میں موجود رہیں گے. ہو سکتا ہے کہ وہ لوگ جو خداوند یسوع مسیح کو نہیں مانتے، اور اکثر ایسا دیکھا بھی گیا ہے، ان کے پاس بہت ساری دولت ہوتی ہے، وہ بظاہر بڑی خوشحال مطمئن زندگی گزارتے. اب وہ مطمئن ہوتی ہے یا نہیں ہوتی، ہم صرف ان کی عیش و عشرت سے، ان کی گاڑیوں سے، ان کے مکانوں سے، ان کے بزنس سے اندازہ لگاتے ہیں کہ یہ امیر لوگ ہیں، ان کو کسی چیز کی ضرورت نہیں. لیکن کبھی کبھار ایسا ہوتا ہے کہ ایک آدمی بہت امیر ہوتا ہے لیکن اس کو ایسی بیماری ہوتی ہے کہ وہ رات بھر سو ہی نہیں سکتا. وہ دنیا بھر کی دوائیاں استعمال کرتا ہے، سلیپنگ ٹیبلٹس لیتا ہے، پیسہ خرچ کرتا ہے، شراب پیتا ہے، نہ جانے کیا کیا کرتا ہے، لیکن پھر بھی اس کو پیس آف مائنڈ نہیں ہے. وہ ہمیشہ متذبذب رہتا ہے، فکر مند رہتا ہے. اس کے برعکس ایک آدمی ہے جو مسیح میں ہے، وہ خداوند یسوع مسیح پر ایمان لاتا ہے، جو اس کو میسر ہوتی ہے روز کی روٹی وہ کھاتا ہے، اور وہ صحت مند نظر آتا ہے، وہ آرام بھی کرتا ہے، وہ ایک مطمئن زندگی بسر کرتا ہے. تو دونوں کی زندگی میں فرق تو ہے نا. اس آدمی نے اپنی زندگی کو چھپایا ہے، اس کے نزدیک خدا کوئی اہمیت نہیں رکھتا، اس کا خدا دولت ہے، وہ دولت کو خدا سمجھتا ہے.
لیکن وہ شخص جو خداوند یسوع مسیح پر ایمان لاتا ہے وہ اس کو اپنا نجات دہندہ تسلیم کرتا ہے اور سمجھتا ہے کہ آسمان پر خدا ہے اور اس کی بادشاہی ہے اور اس میں ہمیں داخل ہونے کے لیے ضروری ہے کہ ہم گناہوں سے توبہ کریں، بپتسمہ لیں تو ہم اس کی بادشاہی میں داخل ہو سکتے ہیں۔ جب کوئی شخص یہ کام ہی نہیں کر سکتا، جب جس کے پاس شناختی کارڈ نہیں، وہ کیسے ووٹ ڈال سکتا ہے؟ وہ کیسے کینڈیڈیٹ بن سکتا ہے؟ ممکن ہی نہیں۔ اسی طرح وہ شخص جو خداوند یسوع مسیح کو تسلیم ہی نہیں کرتا، اس کے وجود کو ہی نہیں مانتا، اس پر ایمان ہی نہیں لاتا، تو اس پر تو غضب ہوگا۔ غضب کیا ہے کہ بظاہر تو وہ خوش نظر آتا ہے، لیکن جب وہ پس مرگ یعنی مرنے کے بعد جب وہ آسمان پر جائے گا تو پھر اس کا حساب ہوگا، پھر اس کو وہاں پھینکا جائے گا جہاں رونا اور دانتوں کا پیسنا ہوگا۔ تو یہاں فرق اس بات کا ہے کہ ابدی زندگی پانے کے لیے ضروری ہے کہ ہم خداوند یسوع مسیح کو اپنا نجات دہندہ تسلیم کریں۔ اگر ہم اس کو تسلیم نہیں کرتے تو زندگی تو ہماری ہوگی، اگر سانسوں کا لینے کا نام زندگی ہے تو وہ تو ہوگی، لیکن اگر مطمئن زندگی، خوشحال زندگی اور وہ زندگی جو کہ خداوند یسوع مسیح میں مسرور اور فرحان ہوتی ہے، وہ زندگی ہر ایک کو میسر نہیں ہوتی۔ وہ صرف دکھائی دیتی ہے کہ ان کے پاس دولت ہے، اور دولت سے آزمایا بھی جاتا ہے۔ دولت سے بہت ساری بدیاں جنم لیتی ہے، بہت سارے جرائم جنم لیتے ہیں۔ تو خداوند کسی کی آزمائش نہیں کرتا، لیکن بعض اوقات کسی کو زیادہ دولت دے دیتا ہے۔ وہ دیکھتا ہے کہ کیا اس دولت سے وہ غریب آدمیوں کی مدد کرتا ہے، بیواؤں کے ساتھ اپنی دولت کو بانٹتا ہے، کیا مسکینوں کو کھانا دیتا ہے، کیا بیماروں کی تیمارداری کرتا ہے۔ تو یہ دولت مند شخص کی ذمہ داریاں ہیں جو خداوند کی طرف سے ہوتی ہے کہ وہ اپنی دولت میں سے دوسروں کو بھی دے۔ اور جیسا کہ خداوند جو ہے وہ ہمارے سب کے لیے رول ماڈل ہے کہ وہ امیر ہے اور وہ اپنی دولت کو ہمارے ساتھ بانٹتا ہے، اسی کی دی ہوئی دولت ہمارے پاس ہوتی ہے نا، تو وہ ہمارے لیے ایک معیار قائم کرتا ہے، مثال قائم کرتا ہے کہ ہم اس کو فالو کریں، اور جس طرح ہمارا باپ کرتا ہے اسی طرح ہم اس کو فالو کریں کہ اپنی دولت کو دوسروں میں بانٹیں۔ اور چھوٹی سی مثال یہ بھی دینا چاہتا ہوں کہ خداوند یسوع مسیح نے یہ بتایا ہے کہ متی رسول کی انجیل میں کہ جب میں قید میں تھا تو کوئی میرے پاس حال پوچھنے کے لیے نہیں آیا، جب میں بھوکا تھا تو کسی نے کھانا نہیں دیا، جب میں ننگا تھا تو کسی نے کپڑا نہیں دیا۔ تو یہ ہماری سب کی ذمہ داری ہے سماجی طور پر، اجتماعی طور پر، کہ اگر خداوند نے ہمیں سرفراز کیا ہے تو ہم ان چیزوں میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیں۔ لیکن اس کے ساتھ ایک شرط ہے۔ وہ شرط کیا ہے کہ پہلی بات ہے کہ ہمارا ایمان خداوند یسوع مسیح پر ہونا چاہیے اور ہمیں اس کو دل سے اپنا نجات دہندہ تسلیم کرنا چاہیے۔ اگر اس ایمان کے ساتھ ہم اچھے کام کرتے ہیں تو یقیناً ہمیں اس کا اجر خداوند کی طرف سے ملے گا۔ لیکن اگر صرف ہم اچھے ہی کام کرتے ہیں غیر اقوام کی طرح اور ہمارا ایمان خداوند یسوع مسیح پر نہیں، تو اس سے ہماری روحوں کو کوئی فائدہ ملنے والا نہیں۔ میں
ना वक्त ज्यादा लेते हुए 1 मिनट आपको ये एक बात बताना चाहता हूँ कि कल मुझे एक सवाल किसी ने भेजा है, और सवाल ये है कि जब लोग खुदावंद के पास चले जाते हैं या दूसरे लफ्जों में वो मर जाते हैं, तो क्या हम उनकी याद में खाना पकाकर तो गरीबों में बांट सकते हैं? क्या उन रूहों को फायदा मिलेगा? तो जवाब उसका मेरे नुक्ता नजर से ये है कि जो मरने वाला शख्स है, जो हमसे बिछड़ चुका है, अगर उसने अपनी जिंदगी में तौबा नहीं की, बपतिस्मा नहीं दिया, तो इस खाने पकाने से, बांटने से, गरीबों में तकसीम करने से उसकी रूह को कोई फर्क नहीं पड़ता। ये हम अपनी तस्कीन के लिए करते हैं। और अगर उसने गुनाहों से अपने जीते जी तौबा की है, माफी मांगी है और खुदावंद यीशु मसीह को अपना शख्सी नजात दहिंदा तस्लीम किया है, तो वो खुदा के गजब से बच जाएगा। थैंक यू डॉक्टर साहब, आपने बहुत अच्छे से बयान किया और उम्मीद करती हूँ कि आज का प्रोग्राम जितने हमें देख रहे हैं, सुन रहे हैं, उन सब के लिए और हमारे लिए बहुत बाबरकत साबित हुआ है। आइए अपने प्रोग्राम का एंड करते हुए हम एक छोटी सी दुआ करेंगे। हमारे साथ पास्टर सैमसन मसीह हैं, मैं चाहूंगी कि वो दुआ करने में रहनुमाई करें। माइक बंद है। हम सब अपने सरों को झुकाएं, अपनी आंखों को बंद करें और खुदावंद की हजूरी में चलते हैं, क्योंकि वही हमें हर रोज कहता है कि मेरे पास आओ, मेरे पास आओ, मैं तुमको आराम दूंगा। जब भी हम अपने मसीहा के पास, जब भी हम अपने खुदावंद के पास, जब भी अपने आसमानी बाप के पास जाते हैं, तो वो हमें खुशी और मुसरत अता करता है। ऐ बाप, तेरा शुक्र करते हैं आज की खूबसूरत सुबह के लिए, सुहानी सुबह के लिए, अजीम लम्हा के लिए, बाबरकत दिन के लिए तहे दिल से मशकूर हैं। ऐ बाप, तेरे बेटे यीशु के नाम में हम तेरे दिल से शुक्रगुजार, हमारे दिल और मुंह शुक्रगुजारी से भरे हुए हैं। तूने हमें वो खुशी बख्शी जो जलाल से भरी और बयान से बाहर है। ऐ बाप, तूने हमें अपना बेटा दे दिया। हर रोज तू हमें खुदावंद अपने लहू से धोता और पाक करता है। तूने अपने बेटे बेटियां बना लिया, तूने हमारा फिदिया दे दिया, तूने हमारा कफारा दे दिया, हमारी कीमत अदा कर दी, हमें मोल ले लिया। तेरा शुक्र करते हैं इस बड़ी नजात के लिए, बड़े छुटकारे के लिए, बड़ी आजादी के लिए शुक्र करते हैं। खास शुक्र करते हैं इल्म इलाही प्रोग्राम के लिए। ऐ बाप, जो तेरी कुदरत से, तेरी मर्जी से खुदावंद इस मंसूबे को खुदावंद सारी टीम बड़ी वफादारी से चला रही है, खुदावंद तेरा शुक्र करते हैं। डॉक्टर साहब के लिए जो खुदावंद पाक खुदा हमें बहुत ही सवालों के अच्छे जवाबात देते हैं और हम सीखते और बरकत पाते हैं। इसी तरह मेरा ईमान है कि जितने भी लोग टेलीविजन देखते हैं, सब लोग इस प्रोग्राम के वसीला से, जो इल्म अल्लाही का प्रोग्राम एक सवालो जवाबात का प्रोग्राम है, देखकर बरकत पाते हैं। खुदावंद, जितने लोगों ने आज का कलाम सुना, आज के सवाल और जवाब सीखे हैं, एक एक को बहुत बरकत देना। अपने प्यारे भाई डॉक्टर रशीद गिल जी के लिए और भी बरकत चाहता हूँ। ऐ बाप, और भी अपने खादम को, और भी अपने ममसू को, और भी अपने बंदा को कसरत से इस्तेमाल पूरी दुनिया में करना। पास्टर तरसेम जी के लिए बरकत चाहते हैं, अपनी बहन अक्सा जी के लिए बरकत चाहते हैं, खुदावंद पास्टर आमर जी के लिए बरकत चाहते हैं, इस सारे प्रोग्राम के लिए बरकत चाहते हैं। जिन लोगों ने सुना, शुक्रगुजारी करते हैं। और भी लोग इस प्रोग्राम में शामिल हों, देखें इस प्रोग्राम को, ताकि कलाम को सीखें और बरकत पाएं। ऐ बाप, शुक्रगुजारी करते हैं आज के प्रोग्राम से शुरू से लेकर आखिर तक रूह पाक ऐ बाप तूने मदद की, शुक्रगुजारी करते हैं यीशु के नाम से, आमीन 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 आमीन।
जी थैंक यू डॉक्टर शेकिल जी, खुदावंद आपको बरकत दे। आपका हमारे प्रोग्राम में शामिल होना हमेशा की तरह बरकत साबित रहा। गॉड ब्लेस यू। पास्टर सैमसन जी, थैंक यू सो मच। पास्टर आमिर जी, थैंक यू सो मच। पास्टर तरसीम जी, थैंक यू सो मच। और जितने हमें देख रहे हैं फेसबुक के जरिया से, यूट्यूब के जरिया से, शलोक टीवी के जरिया से, उन तमाम बहन भाइयों को भी मैं थैंक यू बोलती हूँ कि वो अपनी कीमती मसरूफियात से वक्त निकालते हैं, हर प्रोग्राम को टाइम देते हैं और खुदावन के कलाम को जानते हैं। सो आप सबका बहुत ज़्यादा शुक्रिया कि आप सब आते और खुदावन के कलाम को सीखते हैं। आप सबकी होस्ट अक्सम नवर को भी इजाज़त दे। गॉड ब्लेस यू ऑल। आमीन आमीन। थैंक यू।